ذرا انسان غور تو کرے، اگر حضور نہ آتے تو کیا ہوتا، ہم کن کار مزلتوں میں گرے ہوئے تھے۔ یہ ایک الگ مضمون ہے، الگ کہانی ہے، لیکن ذرا دیکھیے کہ آقا کا جوتا دھوپ سے اٹھا کر غلام چھاؤں میں رکھ دیتا ہے تو آقا اس پہ بھی کوڑے برساتا ہے۔ کیوں؟ کیا جرم کیا اس نے؟ کہا تو نے میرے اذن کے بغیر میرے جوتے کو ہاتھ کیوں لگایا؟ تیرے ہاتھ اس قابل کب ہوئے تھے کہ مجھے پوچھے بغیر میرے جوتوں کو ہاتھ لگا سکے؟ وہ کہتا ہے خراب ہو رہے ہیں جوتے، اور اس لیے میں نے ان کو ذرا چھاؤں میں منتقل کیا۔ لیکن آقا اس کی اس بات کو، چونکہ وہ سمجھتا ہے کہ اس کے اندر عقل نہیں ہے، تبھی تو یہ غلام ہے، وہ اس کو قبول کرنے کو تیار نہیں، اور اس کو غلام کی خود سری اور تکبر اور تمرد شمار کرتا ہے۔ اقبال علیہ الرحمہ نے کہا تھا نا، غلامی کیا ہے؟ ذوق حسن و زیبائی سے محرومی، جسے زیبا کہیں آزاد بندے ہیں وہی زیبا، بھروسہ کر نہیں سکتے غلاموں کی بصیرت پر کہ دنیا میں فقط مردان حر کی آنکھ ہے بینا۔ غلام کی اس بصیرت کو بھی تسلیم نہیں کیا جا رہا کہ اس نے جو چھاؤں میں جوتے رکھے ہیں اس کے پیچھے اس کی یہ عقل کام دے رہی ہے کہ خراب ہو جائیں گے۔ آقا سر بازار کوڑے برسات ہے کہ تو متکبر ہو گیا، تجھے پتہ نہیں اپنی اوقات یاد نہیں رہی۔ یہ ہے انسانیت کی تسلیم۔ اب ایک جملہ کہوں، توجہ چاہوں گا، غلام آقا کا جوتا دودھ سے اٹھا کر چھاؤں میں رکھنے کا روادار نہیں۔ جس دور میں یہ ظلمت ہے، میرے اور آپ کے آقا و مولا عرش سے پلٹتے ہیں اور بلال حبشی کو بلاتے ہیں اور کہا بلال تو کون سا نیک عمل کرتا ہے، میں نے جنت میں تیرے قدموں کی آہٹ کو سنا ہے۔ کیا خیال ہے، اس ایک جملے نے دور غلامی کی ساری تکل اتار نہیں دی ہوگی اور بلال فرش سٹ کے فراز عرش پہ نہیں پہنچ گیا ہوگا؟ جس غلام کو آقا کے جوتے کو ہاتھ لگانے کا حق نہیں تھا، اس کو دو جہاں کا آقا کہہ رہا ہے میں نے تیرے قدموں کی چاپ کو سنا ہے، اور سنا بھی فراز جنت میں۔ اور اسی تعلیم کا نتیجہ تھا کہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب داریہ سے واپس آئے امیر المومنین حضرت عمر فاروق کے دور میں، تو وہ مسجد سے باہر نکل کر استقبال کرتے ہیں اور کالے رنگ کے ہاتھ کو چوم کر آنکھوں سے لگایا اور کہا یا بلالو انتا سیدنا، بلال لوگ تجھے غلام کہیں ان کی مرضی، میرا تو تو آقا لگتا ہے۔ کس نے ذروں کو ملایا اور صحرا کر دیا، کس نے قطروں کو اٹھایا اور دریا کر دیا، خاک کے ذروں کو ہم دوشے سوریا کر دیا، زندہ ہوتے ہیں جو مرتے ہیں حق کے نام پر، کیا نظر تھی موت کو جس نے مسیحا کر دیا۔ تو وہ جس کی حکمت نے کیا یتیموں کو در یتیم، غور تو کرو معاشرے کی ان پامال قدروں کو میرے آقا نے زندگی بخشی اور ہر شخص کو اس کا حق دیا۔ یہ ہماری شریعت کا مزاج ہے، بیوہ کے سامنے اپنی بیوی سے پیار نہ کرو، غریب کے سامنے اپنی دولت کی نمائش نہ کرو، بلکہ میرے آقا نے فرمایا اپنے گوشت کی خوشبو سے ہمسائے کو تکلیف نہ دو، یا تو تھوڑا سا پانی زیادہ ڈال لو، شوربے کی ایک پیالی ہمسایوں کے گھر بھیج دو، اور اگر ایسا نہیں کر سکتے تو ایسے زاوی اور وقت میں پکاؤ کہ ہمسائے کے بچوں کو تکلیف نہ ہو۔ وہ کیا، کسی نے کہا تھا نا، دوپہر کو سلا دیتی ہے بچوں کو وہ اس ڈر سے گلی میں پھر کھلونے بیچنے والا نہ آ جائے۔ لیکن کبھی ہم نے اس نقطۂ نظر سے دیکھا؟ ہم نے کبھی ان زاویوں سے سوچا؟ ہم نے تو اپنی دولت کو لوگوں کے لیے عذاب بنا دیا، ہم نے تو اپنی خوشیوں سے لوگوں کے غموں میں اضافہ کیا، ہم نے شادی کی اپنی بیٹی کو جہیز دیا نا، لیکن چار پائیوں پہ بچھا دیا، ایک عورت کو کہا جاؤ پوری بستی میں بتاؤ کہ ہماری بیٹی کا جہیز دیکھ جاؤ، دیا تو اپنی بیٹی کو ہے، لوگوں کیوں دکھلا رہے ہو؟ داد لینے کے لیے۔ شیٹھ صاحب نے، ملک صاحب نے، خان صاحب نے، چودھری صاحب نے حد کر دی، چائے کے کھوکھوں پر، پھٹوں پر، تندوروں پر باتیں ہوں گی، حد ہوگی، بڑا جہیز دیا۔ اور بیٹیاں جہیز دیکھنے کے لیے آئیں، تم نے تو داد لے دی، گلی گلی بات ہوئی، لیکن یہ کسی نے نہ سوچا کہ جو بچیاں جہیز دیکھنے آئیں ان میں یتیم بیٹیاں بھی آئیں، سلیقہ شعار ہیں، خوبصورت ہیں، پڑھی لکھی ہیں، لیکن ان کا رشتہ کوئی قبول نہیں کر رہا، تمہارے ترقوں کے حساب سے جہیز جب ان بیٹیوں نے دیکھا، جو زخم ان کے کلیجے آیا، اس کا مداوا کس کے پاس ہے؟ تارا ٹوٹتا سب نے دیکھا، یہ نہ دیکھا ایک نے بھی، کس کی آنکھ سے آنسو ٹپکا، کس کا سہارا چھوٹ گیا؟ تمہاری بیٹی کا جہیز دیکھنے کے لیے اس مزدور کی بیٹی بھی آئی جو بڑھاپے کے باوجود سامان اٹھا کے اڈے پہ چلا جاتا ہے، مزدوری والے اڈے پہ جا کے بیٹھتا ہے، سارے بوڑھا سمجھ کے اسے چھوڑ دیتے، اور وہ کہتا ہے مجھے 10 روپے کم دے دینا، لیکن اسے قبول کوئی نہیں کرتا۔ اور آج وہ بیوی کو کہہ کے آیا تھا جو رقم ملے گی اس کا آٹا بھی لے کر آؤں گا،
اور دوپہر تک جب کوئی اس کو نہیں لے جاتا, مایوس ہو کے جب واپس پلٹتا ہے, کہ آپ اندازہ کر سکتے ہیں اس کے قدم کتنے بوجھل ہوتے ہیں. اور گھر کی دہلیز عبور کرنا اس کے لیے پل سلاط عبور کرنے کے مترادف ہوتا ہے. وہ اپنی بیوی کی آنکھوں سے آنکھیں نہیں ملاتا جب اندر جاتا ہے, اور اندر کپڑے سی سی کے اپنے جہیز تیار کرتی ہوئی بیٹیاں جب اپنے باپ کو یوں خالی آتا ہوا دیکھتی ہیں تو جو زخم اس کے کلیجے میں لگتے ہیں یہ الگ دکھا ہے, میں اس کو الفاظ کا جامع نہیں دے سکتا. تمہاری بیٹی کو جہیز دیکھنے کے لیے اس مزدور کی بیٹیاں بھی آئیں, تم نے تو داد لے لی, لیکن جو کچوکے ان کے سینے پہ لگے اس کا مداوع کس کے پاس ہے؟ کاش کہ ہم حضور کی راہوں کے مسافر ہوتے اور ہم نے حضور کی سیرت کو دیکھا ہوتا. اللہ کے محبوب علیہ السلام کے انداز تبلیغ کو اور انداز تربیت کو نظر میں رکھا ہوتا. خدا کی قسم عید کے دن کلیجہ پھٹتا ہے. ایک طرف تو امیر کا بگڑا ہوا بچہ گولڈن سیب کا ایک کونا کاٹ کے دوسرا کتے کے آگے ڈال رہا ہوتا ہے, اور دوسری طرف بیوہ کا یتیم بچہ چھاپ لگا کر عید کے دن بھی آلو چھولے بیچ رہا ہوتا ہے. بچوں کے جذبات ہوتے ہیں, جو غبارے بیچتے بچے ہیں اور جو پانی بیچتے پھرتے ہیں معصوم بچے, ان کا جی بھی چاہتا ہے کہ وہ سکول جائیں. ان کی ماؤں کے بھی ارمان ہیں. مائیں اپنے بچوں کو چاند کہتی ہیں, بچپن میں جج کہہ کے پکارتی ہیں, لیکن ان کے جذبات پہ جو بجلیاں گرتی ہیں کبھی ہم نے اس نظر سے بھی دیکھا؟ آئیے مصطفیٰ کے دامن میں پناہ لیں.